आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। हमारी आज की वीडियो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साइंसी करिश्मे मेराज पर है। हम आज की वीडियो में मेराज के तारीख़ी और रिवायती पहलुओं पर बात करने की बजाय उसकी साइंसी तौजीहात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, मेराज के वकूअ पज़ीर होने में बहैसियत मुसलमान हमें किसी शक व शुबे में मुब्तला होने की कोई गुंजाइश नहीं है कि रहमत दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चंद लम्हों में हज़रत उम्मे हानी के घर से मस्जिद अक्सा ले जाया गया और फिर वहाँ से आपको आलम बाला की सैर कराई गई, जहाँ आपने आलम बाला के मुशाहिदात किए और इतने कम वक्त में किए कि जब वापस तशरीफ लाए तो दरवाजे की जंजीर हिल रही थी, वुज़ू का पानी बह रहा था और बिस्तर गर्म था। नाजरीन, आज तो हमें इस वाक़े की तस्दीक में कुछ ऐसे साइंसी शवाहिद भी मिलते हैं जिनकी वजाहत मौजूदा साइंस कर चुकी है, जैसे कि खरबों मील की मुसाफत, इंटरगैलेक्टिक ट्रैवल या दीगर आलम या कायनात जिन्हें पैरेलल यूनिवर्स कहा जाता है, और तवील सफ़र का चंद लम्हात में तय हो जाना यानी वक्त की रफ्तार, स्पीड ऑफ टाइम वगैरह सब साबित है। तो आइए सबसे पहले हम अरबों मील की मुसाफत तय करने के तरीक़ाकार को समझने की कोशिश करते हैं। जदीद साइंसी तहकीकात के मुताबिक कायनात या आलम यानी यूनिवर्स इतनी वसी व अरीज़ है कि उसमें फ़ासले की पैमाइश किलोमीटर या मीलों में नहीं बल्कि नूरी साल यानी लाइट ईयर्स में होती है। कायनात या आलम में एक नूरी साल का मतलब नूर या रोशनी का एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में एक साल लगना है। इसके साथ ही साथ साइंस हमें यह भी बताती है कि इस कायनात या आलम में अरबों खरबों कहकशाएं यानी गैलेक्सीज मौजूद हैं, और ज़मीन जिस कहकशा में मौजूद है उसका नाम मिल्की वे है, और उसके एक सिरे से दूसरे सिरे का फासला तकरीबन 1,00,000 नूरी साल है, जिससे हमें कायनात या आलम की वुसअत का अंदाज़ा होता है। जबकि इंसान ने बज़ाते खुद मुरव्विजा नक्लो हमल के वसाइल इस्तेमाल करते हुए अभी तक सिर्फ चांद का सफ़र किया है, जो कि ज़मीन से सिर्फ 1.3 नूरी सेकंड के फासले पर है। नाजरीन, इसी वजह से जदीद साइंस बहुत अरसे से नक्लो हमल के ऐसे ज़राए की तलाश में है जिससे इंसान बहुत कम वक्त में हज़ारों नूरी साल की मुसाफत का फासला तय कर सके, और इस तहकीक में साइंसदानों को कुछ कामयाबी भी हुई है, जिसमें साइंसी थियरी में एक ऐसा सुरंग नुमा टनल ढूंढा गया है जो इंसान के इस मकसद को पूरा कर सके, और इसे वर्म होल का नाम दिया गया है। और इस सुरंग नुमा टनल या सुराख के ज़रिए इंसान हज़ारों बल्कि लाखों करोड़ों नूरी साल का फासला पलक झपकने में तय कर सकता है, और ये सुरंग नुमा आलम या कायनात के किसी भी हिस्से में किसी भी वक्त वाक़े और फिर गायब हो सकता है। यानी हमें मालूम हुआ है कि कायनात में वर्म होल के ज़रिए अरबों खरबों मील का फासला पलक झपकने में तय किया जा सकता है। आइए अब हम वक्त को समझने की कोशिश करते हैं। आम तौर पर वक्त को घड़ी या सूरज या चांद की गर्दिश से मंसूब किया जाता है, जबकि साइंस के मुताबिक वक्त भी एक सिमत या डायमेंशन है जिसे बाकी डायमेंशंस की तरह तब्दील किया जा सकता है, और घड़ी के सेकंड, मिनट, घंटा और दिन रात वगैरह महज वक्त की पैमाइश की इकाइयां हैं। यानी घड़ी के रुकने से या दिन रात की रफ्तार से वक्त गुजरने का अमल नहीं रुकता। वक्त एक मखसूस सिमत यानी मुस्तकबिल की तरफ मुसलसल चल रहा है, अलबत्ता उसकी रफ्तार का तआयुन मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ हो सकता है। यहाँ एक और अहम तसव्वुर स्पेस एंड टाइम का जिक्र करना भी ज़रूरी है। आम फहम अल्फाज में स्पेस 3 डायमेंशंस यानी 3 डायमेंशनल है, जिसमें से किसी भी डायमेंशन को तब्दील किया जा सकता है। इसी तरह वक्त यानी टाइम भी एक डायमेंशन है जो कि एक मखसूस सिमत यानी मुस्तकबिल की तरफ चल रहा है। टाइम एंड स्पेस दोनों ही कायनात की पैदाइश के वक्त पैदा हुए, यानी कायनात की पैदाइश से पहले ना स्पेस थी और ना ही टाइम। अब अगर स्पेस और टाइम को आपस में जम कर दिया जाए यानी एक दूसरे में मदगम कर दिया जाए तो ये स्पेस टाइम या टाइम एंड स्पेस कहलाएगा।
ٹائم اینڈ سپیس کو مزید سمجھنے کے لیے عموماً ایک جال سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ اس جال کو کائناتی اجسام اپنی کثافت اور کشش ثقل کی بنیاد پر تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ وقت کی رفتار کائنات میں ایک جیسی نہیں اور اس رفتار کا تعین کشش ثقل پر منحصر ہے۔ کائنات کے کسی جسم کی جتنی زیادہ کشش ثقل ہوگی ادھر وقت اتنا ہی آہستہ ہوگا۔ اسی طرح کا ایک انتہائی کثیف جسم بلیک ہول کہلاتا ہے، جس کی کشش ثقل اتنی زیادہ ہے کہ یہاں وقت بھی تقریباً رک جاتا ہے اور روشنی بھی اس سے نہیں نکل سکتی۔ ناظرین، کچھ عرصہ پہلے تک یہی سمجھا جاتا تھا کہ بلیک ہول کو انسانی آنکھ یا خوردبین وغیرہ سے دیکھنا ناممکن ہے، کیونکہ بصارت کا تعلق روشنی کے منعکس ہونے سے ہے اور بلیک ہول سے روشنی ٹکرا کر بھی نہیں نکل سکتی۔ لیکن چند سال پہلے اب تک کے وسائل کو ہی استعمال کرتے ہوئے بلیک ہول کی ایک تصویر لی گئی، جس سے اس بات کی تائید ہوتی ہے کہ سائنسی تصورات حتمی نہیں ہیں۔ بلیک ہول کے بالکل برعکس ایک ایسا جسم بھی تجویز کیا گیا ہے جو کثافت اور کشش ثقل میں انتہائی لطیف ہے۔ اسے وائٹ ہول کا نام دیا گیا ہے۔ اس تھیوری کے مطابق وقت کی رفتار یہاں اتنی ہی تیز ہونی چاہیے۔ اس بحث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وقت کی رفتار کائنات میں یکساں نہیں، بلکہ کائنات کے مختلف مقامات پر موجود اجسام کی کشش ثقل یعنی گریویٹیشنل فورس کی وجہ سے کم یا زیادہ ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اب اس سے آگے چلتے ہیں جہاں ہمیں سائنس میں ملٹی ورس یا پیرلل یونیورس کا تصور دیا جاتا ہے، جس کے مطابق بہت سے عالم یا کائناتیں آپس میں ایک گروپ کی شکل پا جاتی ہیں اور یہ ایک دوسرے کو کپڑے کے ریشوں کی طرح اوورلیپ کر رہی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ بیک وقت ایک کائنات کے کچھ عناصر دوسری کائنات کے کچھ عناصر کے ساتھ منسلک ہیں، جس سے ہمیں یہ تاثر بھی ملتا ہے کہ کسی خاص طریقہ کار کو اختیار کر کے انسان کسی دوسری کائنات یا عالم کے کسی خاص حصے کا مشاہدہ بھی کر سکتا ہے۔ ناظرین، اسی طرح سائنس بہت سی ایسی قوتوں کا ذکر بھی کرتی ہے جسے عام ذرائع استعمال کرتے ہوئے دیکھا یا ثابت نہیں کیا جا سکتا، لیکن کائنات یا عالم کے نظام کو چلانے کے لیے ان کا موجود ہونا اور تسلیم کیا جانا ناگزیر ہے۔ اسے سائنس ڈارک میٹر اور ڈارک انرجی سے تعبیر کرتی ہے۔ نہ صرف یہ کہ ان کا موجود ہونا ناگزیر ہے، بلکہ یہ اتنی ہی اہم ہے کہ کل ویزیبل کائنات کا تقریباً 70% اسی قوت اور مادے پر مشتمل ہے۔ کائنات یا عالم کا دیکھا جانے والا حصہ یعنی ستارے، سیارے وغیرہ محض 3% ہیں، جبکہ باقی حصہ ڈارک میٹر ہے، جس سے ہمیں یہ سمجھنے میں بھی آسانی ہوتی ہے کہ کائنات یا عالم ایسی قوتوں اور مادے پر مشتمل ہے جسے اب تک انسانی حواس سے دیکھا، سنا، حتیٰ کہ شاید سمجھا بھی نہیں جا سکا، لیکن اس کے بغیر عالم یا کائنات کا وجود قائم نہیں ہے۔ لہٰذا موجودہ دور تک کے ان سائنسی دریافتوں اور تصورات کو سامنے رکھ کر سائنسی بنیادوں پر واقعہ معراج کو سمجھنا کسی حد تک آسان ہو گیا ہے۔ اس لیے ہو سکتا ہے کہ حکمت خداوندی کے تحت یہ سفر کسی ورم ہول کے ذریعے عمل میں آیا ہو کہ جہاں طویل فاصلہ پلک جھپکتے ہی طے کر جانا ممکن ہے۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد اقصیٰ تک کا کئی سو میل کا فاصلہ لمحہ بھر میں طے فرمایا اور وہاں سے عالم بالا تشریف لے گئے۔ اسی طرح ٹائم اینڈ سپیس تھیوری کے مطابق کائنات کی مختلف سطحوں میں وقت کی رفتار ایک جیسی نہیں ہے، کیونکہ مختلف اجسام یعنی عالم اپنی کثافت اور کشش ثقل کی بنیاد پر تبدیل کر سکتے ہیں، اور بلیک ہول میں جیسا کہ ذکر ہوا وقت تقریباً رک ہی جاتا ہے، یا وائٹ ہول میں یہ بڑی تیزی سے سفر کرتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین، یہی وجہ ہے کہ کرۂ ارض اور اس کی کشش ثقل کی وجہ سے صرف چند لمحے گزرے، لیکن ورم ہول اور کائنات کے دوسرے عالموں میں وقت کی رفتار ظاہر ہے چونکہ مختلف تھی۔ اسی طرح ملٹی یونیورس تھیوری کہ جس میں مختلف کائناتیں باہم مربوط ہیں اور ان کے عناصر آپس میں منسلک ہیں کو بروئے کار لاتے ہوئے دیگر کائناتوں اور ان کے احوال کا مشاہدہ بھی سائنسی بنیادوں پر خارج از امکان نہیں ہے۔ عین ممکن ہے کہ اسی عمل کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عالم بالا کے
مختلف جہانوں کا مشاہدہ اور سیر کرائی گئی ہو۔ گو کہ رائج ٹیکنالوجی مجموعی انسانی حواس ظاہرہ و باطنہ کی موجودہ استعداد اور اب تک کی سائنسی دریافتیں اس واقعے کے تمام پہلوؤں کا سائنسی بنیادوں پر احاطہ تو شاید نہ کر سکیں، لیکن یہ نتیجہ ضرور اخذ کیا جا سکتا ہے کہ انسانی ذہن کی ناقص اپروچ کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس سفر مبارک کی سائنسی توجیہ ممکن ہے، اور اس بات کا بھی قوی امکان ہے کہ مزید سائنسی ارتقاء کے نتیجے میں نہ صرف اس طرح کے واقعات کا ادراک ممکن ہو بلکہ انسان کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کردہ دیگر قوتوں کو بھی جاننے کے قابل ہو سکے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اسی طرح کی ویڈیوز مسلسل حاصل کرتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ ایکٹیویٹ کر لیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔